وزیر اعظم عمران خان سے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار کی ملاقات، پنجاب حکومت کے وزراء، اراکین اسمبلی کی تنخواہوں میں اضافے پر مشاورت، پنجاب کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسی پر بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز لیاقت انصاری سے۔ لیاقت انصاری، بتائیے گا اس حوالے سے۔ آج بالکل، وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کی ملاقات ہوئی ہے۔ بنیادی طور پر پنجاب حکومت کے معاملات ہیں اس میں زیر بحث آئے ہیں۔ پنجاب حکومت کے وزراء، ارکان اسمبلی اور خود وزیر اعلیٰ پنجاب کی تنخواہ میں اضافہ اور مراعات میں جو اضافہ کیا گیا، یہ معاملہ زیر بحث ہے اور وزیر اعظم نے اس پر ناپسندیدگی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر جو ہے وزیر اعظم کی جانب سے وزیر اعلیٰ کی جو تاحیات مراعات میں اضافے تھے، اس پر مایوسی کا اظہار کیا گیا اور وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ حکومت کا کام جو ہے وہ، یا عوامی نمائندوں کا کام یہ ہے کہ وہ عوام کے لیے جو ہے فلاح اور تنظیم۔ شکریہ لیاقت انصاری تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔